بچپن میں خواہشیں، جوانی میں خواب، ادھیڑ عمر میں ضرورتیں اور بڑھاپے میں حقیقتیں سونے نہیں دیتی۔ لوگ نہیں بدلتے، بس ہماری آنکھوں پہ بندھی پٹی حالات کی ہوا سے کھل جاتی ہے۔ سچے لوگوں کو غصہ جلد آ جاتا ہے، منافق لوگ منہ پہ مسکراہٹ اور دل میں غصہ رکھتے ہیں۔ ہم محبت میں درختوں کی طرح ہیں، جہاں لگ جائیں وہ تو وہیں کھڑے رہتے ہیں۔ معافی، شکریہ اور اظہار محبت، ان تین چیزوں کی خونی رشتوں میں کبھی ضرورت نہیں ہوتی، رویہ درست کرنا ہوتا ہے اور سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ زندگی کو ایسے لوگوں کے لیے ضائع نہ کریں جنہیں آپ کی کوئی قدر نہیں ہے۔ بہترین ہم سفر کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ وہ اپنے اختلاف اور ناراضگی کے باوجود بھی آپ کا خیال رکھنا اور فکر کرنا نہیں چھوڑتا۔ آنسو آنکھ سے نکل کر گال پر بہ جائے تو مطلب آپ کو تکلیف ہوئی ہے، لیکن آنسو آنکھ سے ہوتے ہوئے حلق میں اٹک جائے تو یقیناً اندر کچھ ٹوٹا ہے۔ خود پہ یقین ہونا چاہیے، سہارے ہی تو بے سہارا کرتے ہیں۔ نصیحت، سچی خیر خواہی لیکن خوش آمد بدترین دھوکہ ہے۔ جھانکنے کی بہترین جگہ اپنا گریبان اور رہنے کی صحیح جگہ اپنی اوقات ہے۔ مجھے لوگوں کو پڑھنا نہیں آتا، مگر ان پر اعتبار کر کے سبق ضرور مل جاتا ہے۔ منزلیں کبھی کسی کے گھر جا کر حاضری نہیں دیتی، راستے پر چلنے سے ہی راستے نکلتے ہیں۔ سبسکرائب کرتے وقت نا گھنٹی بجا دینا۔